صلي وسلم وبارك وكرم وقدس وعظم وزد وتمم على النور في سماء الجلال والشمس في بهاء الجمال والبدر في صفاء الخصال والنجم في نهاية الكمال نور الخلق والوجود شافع اليوم الموعود شفاعته لا تنتهي إلى حد محدود مقامه محمود في إيوان المعبود اسمه مكتوب في ديوان المسجود حضور کا مقام محمود ہے معبود کے ایوان میں اور اس کا نام مکتوب ہے مسجود کے دیوان میں دیوان قرآن کو حضور اللہ کا دیوان کہا ہے اسمہ مکتوب فی دیوان المسجود اشرف کل موجود اکرم کل مولود نور القلب المعمود عین السر المسرور صاحب السعي المشكور وفاعل العمل المبرور نور الحمد والحامد والمحمود والمحب والحبيب والمحبوب نور حياة الأرواح جامع اليمن والصلاح ومفتاح باب الانشراح النور اللامح والحق الواضح والعز الشامخ والمجد البازخ اقرب كل قريب ہر قریب سے قریب تر احب كل حبیب اور ہر حبیب سے حبیب تر صبح الوجع السعید نفس الوصف الحمید صاحب الفعل السديد بداية الأول وغاية الأبد أول کی ابتداء اور آخر کی انتہا حتى لا يحصره عدد ولا ينهيه أمد صاحب العلا حامل اللواء سلم الرضا وسيلة العطاء سدرة الانتهاء رفرف الاصطفاء والمتمكن بمسند قاب قوسين أو أدنى سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي سر العناية في الثمر والزهر الذي بلغ عنك فبشر وأنذر من علمه ما أخفاه وما أظهر شاهد الأعمال في الغياب والحضر وناظر الأحوال فيما بطن وما ظهر نور الأنوار وسيد البشر وجهه من الشمس أبهر وحسنه من البدر أوفر ان کا چہرہ سورج سے زیادہ روشن ہے اور ان کا حسن چودھویں کے رات سے زیادہ کامل ہے هو الطهر والطاهر المطهر والمطهر قدره أعلى وسره أزهر ذكره أحلى ونوره أنور يا أيها المحبون العاشقون المشتاقون فإن حبيبنا أجمل من كل جميل وأحسن من كل حسين اب حضور علیہ السلام کا حلیہ مبارک شروع ہو رہا ہے
سورت پانی بدیع المنظر و مکین المخبر لونه ازهر ولم یکن بالاسمر جماله ابها من الشمس والقمر قد مبارک لیس بالطویل البائن نہ بہت زیادہ اونچے تھے ولا بالقصیر البادن نہ بہت قد میں چھوٹے تھے ارفع الناس من بعید دور سے دیکھو تو سب سے اونچے لگتے تھے وَأَلْتَفُهُمْ مِنْ قَرِيبٍ اور قریب سے دیکھو تو سب سے لطیف لگتے تھے نوره ازهر من القمرين ان کا نور چاند اور سورج دونوں سے زیادہ ازہر تھا فهو اکحل العینین آنکھیں سرمگی تھی سرما بھری تام الزنین اصیل الخدین افلج السنیتین اقنع العرنین دقیق الحاجبین آنکھ مبروں کے بعد لطیف الشفتین عظیم المنقبین ابیض الثدیین شبح الذراعین ابل العددین طویل الزندین رحب الراحتین شفن الكفين باسط اليدين حموشة الساقين مسيح القدمين نحس الرقبين سائل الأطراف كامل الأوصاف رقيق الأنامل عبل الأسافل أهدب الأشفار أطيب من ريح جؤنة الأطار اور خوشبودار اتنے کہ عطار کے ڈبے سے بھی زیادہ خوشبو کی زخم العظام اسنانه كحب الغمام الرحيق المختوم بمسك الختام ملاذ الانام حسن الاسلام القوي الشجاع الهمام البدر التمام المدي في الظلام طبيب القلوب شفاء الأجسام حياة النفوس دواء الأسقام سبح في كفه الحصى والطعام جن کے ہاتھوں میں کنکریاں ہوں یا کھانا تسبیح کرتے تھے وَنَاطَقَ لَهُ الطِّفْلُ قَبْلَ الْفِطَامِ نَسَجَ لَهُ الْعَنْكَبُوتُ وَبَعْدَ الْحَمَامِ وَانْشَقَّ لَهُ الْقَمَرُ وَزَلَّلَ الْغَمَامِ ذِي لِمَّةٍ فِي حُلَّةٍ حَمْرَاءِ سرخ جوڑے اور سرخ چادر میں بیٹھے زلفوں لمبی زلفوں والے ذی لمعة فی قبة خضراء نوری شواؤں والے گنبد خضراء میں لیتے احسن من القمر فی لیلۃ الاضحیان چودھویں رات کے چاند کے چمکنے کے ماحول میں اس سے بھی زیادہ خوبصورت کان عرقه طیبا للنساء والصبیان ان کا پسینہ عورتوں اور بچوں کے لیے عطر کے لیے استعمال ولیس فی مشیہ بعاجز ولا کسلان
لبس جبۃ رومیہ اور جبا رومیہ پہنتے تھے رومی جبا وہ بردۃ یمانیہ اور یمن کی دھاری دار چادر پہنتے تھے وہ کسا صوفیتم و کتانیہ اور کسا اوپر چادر اون کا کتان کا پہنتے